بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 63ویں نشست ہے اور سورة سبا کی 17ویں نشست ہے. اس نشست میں انشاءاللہ سورة سبا کی آیت نمبر 10 کا آخری حصہ اور سورة اور آیت نمبر 11 کا ابتدائی حصہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدُ. یعنی اللہ رب العالمین نے داود علیہ السلام کو جو مختلف نوعیتوں کا فضل عطا فرمایا تھا، اس میں سے ایک فضل یہ بھی ہے کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا. عربی زبان میں لین کہتے ہیں، یعنی لام یا نون اس کے حروف اصلی ہیں، اور جو ہے باب افعال سے الانا یولین و الانتن، اور جو ہے اس کے معنی آتے ہیں کسی چیز کو، یعنی نرم ہونا یا نرم کرنا. نرم ہونا یہ بھی آتا ہے جو لازم ہے، اور متعدی اگر لیں گے تو پھر نرم کرنا یہ بھی اس کے اندر معنی آتا ہے. جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس لفظ کو مختلف جگہوں میں استعمال فرمایا. ایک آیت کریمہ ہے جو نہایت معروف ہے سورۃ طہٰ کی، اللہ تعالی نے کہا فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. اللہ تعالی نے فرمایا سورۃ الزمر میں کہ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہ مثانی تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله ثم تلين. یعنی نرم پڑ جانا یہ ایک لازم کے طور پر فعل استعمال ہوتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا فبما رحمة من الله لنت لهم. تو اس کے اصل معنی آتے ہیں نرم ہونا، یا فعل متعدی اگر لیں تو نرم کرنا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، ہم نے لوہے کو ان کے لیے نرم کر دیا تھا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک عظیم فضل تھا داؤد علیہ السلام کے لیے، جو اللہ نے ان کے لیے لوہے کو نرم کر دیا تھا. لوہے کو نرم کر دیا تھا کس معنی میں؟ عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی جو 34 ہجری کے اوائل کے علماء میں سے ہیں، جلیل القدر عالم دین، امام الجرح و التعدیل، تفسیر پر انہوں نے ایک تفسیر لکھی، تفسیر القرآن العظیم، کہ صرف تفسیر معصور لکھنا ہے مجھے، اس ارادے کے ساتھ انہوں نے تفسیر لکھی. تو اس میں انہوں نے حسن بصری رحمہ اللہ کے حوالے سے اپنی سند سے انہوں نے بیان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ جو ہے مطلب لوہے کو نرم کر دینا اس صورت میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو آٹا ہوتا ہے نا، آٹا جو گوندتے نا، اس کی طرح لوہے کو کر دیا تھا ان کے لیے. یعنی جس طرح سے آٹے کو گوند کے جتنا چاہے اس میں سے لے لیتے ہیں، جیسے چاہے بیل لیتے ہیں، جیسے چاہے بنا لیتے ہیں اس کو، مختلف صورتیں اس میں بن جاتی ہیں، مختلف جو شکلیں اس کی اختیار کی جاتی ہیں، طرح طرح سے اسے جو ہے بنایا جاتا ہے. تو کہا کہ لوہے کو بالکل ان کو اس کے لیے اسی کی طرح بنا دیا گیا تھا. قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ گویا کہ موم جو ہوتا ہے نا، بالکل ویسے ان کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے کہا شم، ویسے اللہ تعالیٰ نے لوہے کو ان کے لیے کر دیا تھا. اللہ اکبر. ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا کہ گویا کہ جو کپڑا جو ہوتا ہے نا، دھاگا، اس کو جیسے چاہے آدمی بآسانی کر لیتا ہے، اس کو جیسے چاہے اس کی جو شکل، جیسے کپڑا لے کے سیتے ہیں، ایک آدمی کا ناپ لیتے ہیں، کپڑا لے کر کے سیتے ہیں، بآسانی، کوئی مشکل نہیں ہوتی. لوہے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو درع بناتے تھے، وہ جنگی لباس بناتے تھے، وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے کپڑے کی طرح کر دیا تھا کہ اس کو جیسے چاہے اس کو ڈھال کے اس کو بنوا لے رہے ہیں. اللہ اکبر. یہ اللہ تعالیٰ نے اتنا آسان آپ کے لیے کر دیا تھا. قتادہ ابن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لوہے کو تپانے کے لیے جو آگ کی ضرورت ہوتی ہے، یا مطرقہ جو ایک اس کی ضرورت ہوتی ہے، زور سے مارنے کا جو آلہ جو ہوتا ہے، کیا کہا جاتا ہے اس کو،
हथौड़ी वगैरह जो होती है, कहा कि उन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं थी, उसके बगैर आप जो है मतलब हाथों से यूँ कर लिया करते थे। ये दाऊद अलैहिस्सलाम की पूरी कौम को या ऐसा नहीं, ये आप अकेले को अल्लाह सुबहानहु व तआला ने वो कुव्वत अता फ़रमाई, सुबहान अल्लाह अज़ीम। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वह अलन्ना लहुल हदीद, दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसकी इसको कैसे कैसे काम में लाया, कहा कि हमने लोहे को आपके लिए नरम कर दिया था, क्यों, ताकि आप उसे काम में लाएँ। इसीलिए अल्लाह ने कहा, इसका लाजमी नतीजा ये है कि अन अमल साबिगातिन वक़द्दिर फिस्सर्द व अमलु सालिहा इन्नी बिमा तअमलूना बसीर, कि हमने आपके लिए जो लोहा को जो नरम कर दिया है, अब उसके मज़ाहिर क्या होने चाहिए, उसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। अल्लाह ताला ने लोहे को नरम किया और उसको कैसे बनाना, कितना बनाना, क्या क्या सब सिखाए रब्बुल आलमीन ने। अल्लाहु अकबर, कहा कि अल्लाह ताला ने अन्य अमल साबिगातिन, अन्य अमल साबिगातिन, इसमें जो अन है उस अन को तफसीरिया कहा जाता है, यानी अन अतफसीरिया, या उसको अन को अलमजदरिया भी कहा जाता है। ये एक मुस्तकिल सबक की तरह पढ़ने की ज़रूरत है, हमारे पास बोर्ड हो, हम आपको सिखाएं कि जब अन ये हो तो इसको तफसीरिया कब कहा जाता है, मजदरिया कब कहा जाता है, अन तफसीरिया बोलने के लिए कितने शुरूत हैं, क्या होने चाहिए। यकीनन एक इस एक गुंजाइश नहीं है, ता हम निहायत इख्तिसार के साथ दो तीन बातें मैं आपके सामने रखूं कि अन जो तफसीरिया होता है, यानी इससे अन से पहले कोई हर्फ नहीं होना चाहिए, उससे पहले यानी कोई कौल कौल होना चाहिए, जिसमें मतलब एक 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 अम्र वाली बात हो, तलब वाली बात हो, तलब वाली बात हो। जैसे जैसे अल्लाह ताला ने कहा कि अन्य अमल साबिगात, ये अमल, और उससे पहले मतलब अल्लाह सुबहानहु तआला की जानिब, ये कोई भी अरबी ज़ुबान के कायदे की बात करते हैं, एक कॉल होना चाहिए, जैसे कहते हैं कि अमर नाम या अमर तू अन्य अमल, या इस तरह से कोई भी बात आती है, ओहैना, इस तरह की जो चीज़ आती है वो एक तफसीली बात है, अब इसमें उसकी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि यहाँ दोनों बातें कही गई हैं कि यह अन तफसीरिया है, कि इससे पहले ये महजूफ़ माना जाएगा कि अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरमाया कि अमरना, या जो है यानी ओहैना इला दाऊद अन्य अमल साबिगातिन, इस माने में, जैसे कि अल्लाह ताला ने सूरतुन नहल में बयान फरमाया, व ओहा रब्बुका इला नहल अन इत्तखिज़ी मिनल जिबाली बुयूता ومن الشجر ومما يعرشون واوحى ربك الى النحل ان اتخذي ان مصدريه بھی ہوتا ہے ابن عطیہ وغیرہ نے جیسا کہا رحمہ اللہ اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ والن له الحديد لعمل سابغات کہ ہم نے ان کے لیے لوہے کو کیوں نرم کر دیا تاکہ اس عمل کے لیے اس انجام دینے کے لیے وہ مصدریہ مصدر کے معنی میں تاکہ عمل کیا جائے تاکہ عمل کرنا اس معنی میں جیسے کہ اللہ تعالی نے فرمایا واخر دعواهم अन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वो अन क्या है, मजदरिया है, वो हमदन के माने में। बहरहाल तो ये अन जो है वो मजदरिया है या तफसीरिया है, दोनों बातें हमारे सामने आती हैं, वल्लाहु आलम। अन मजदरिया यहाँ पर है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अन अमल साबिगातिन वक़द्दिर फिस्सर्दी व अमलु सालिहा। यहाँ मुझे आपको एक और बात भी बतलानी है, वो ये है कि अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम से कहा कि वह अलन्ना लहुल हदीद, और ग्यारहवीं आयत में अल्लाह ताला ने कहा कि अन्य अमल के तुम काम करो, यानी हमने आपको जो आपके लिए जो लोहे को नर्म किया है आप काम कीजिए। दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस लोहे को जो अल्लाह ने आपके लिए नर्म कर दिया था, आप उसे अपने हाथों से काम किया करते थे और अपनी कमाई का ज़रिया बनाया था आपने, अपने मुआश का एक ज़रिया बनाया था आपने, यानी उम्मत मोहम्मद उम्मत मुस्लिमा के लिए भी, यानी आप मुजाहिदीन के लिए भी आप उसके इस्तेमाल करते थे अल्लाह के रास्ते में, और जो ही फिर आप उसके लिए अपने लिए एक एक मुआश का ज़रिया भी आपने बनाया था। अन अमल अमल करने की काम करने की जब बात आती है, तो इस ज़मीन में इब्न कसीर रहमहुल्ला ने एक वाक़िया दर्ज किया है। ये जो वाक़िया है हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्ला ने इब्न असाकिर रहमहुल्ला की तारीख़ दिमिश्क जो है उस किताब के हवाले से नकल किया है, लेकिन उसकी सनद के बग़ैर आपने वाक़े को नकल किया है। वो नकल उस वाक़े को नकल करके उस सनद में एक रावी हैं, उस रावी पर इब्न कसीर रहमहुल्ला ने कहा है कि फ़ीही कलाम, सिर्फ इतनी सी बात कही है, मज़ीद कुछ और उस पर नक़द नहीं किया है उस वाक़े से मुतालिक इब्न कसीर ने रहमहुल्ला। लेकिन इस वाक़े से मुतालिक मैं आपको कुछ तफसीली बातें बतलाऊँ कि वह वाक़ा है क्या। वाक़िया तो आपने पूरा दर्ज किया है इब्न कसीर ने रहमहुल्ला बग़ैर सनद के। बात यह है कि इब्न असाकिर रहमहुल्ला
چھٹویں صدی ہجری کے بہت معروف عالم دین 571 ہجری سن وفات ہے ان کا، علی ابن الحسن ابن حبۃ اللہ ان کا نام ہے، جو آج علمی دنیا میں، آج مطلب ان کے انتقال کے بعد سے، علمی دنیا میں ابن عساکر کے نام سے معروف ہیں، 571 ہجری سن وفات ہے ان کا۔ ابن عساکر کے نام سے تو معروف ہیں، لیکن یہ بات بحیثیت طالب علم کے میرے اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ ابن عساکر رحمہ اللہ اپنی زندگی میں کبھی بھی ابن عساکر کے نام سے معروف نہ تھے، ان کے انتقال کے بعد ہی وہ ابن عساکر کے نام سے معروف ہوئے ہیں۔ المنتظم جو کتاب ہے فی تاریخ الامم فی تاریخ الملوک والامم، جو ابن الجوزی کی کتاب ہے رحمہ اللہ، انہوں نے آپ کے ترجمہ حیات میں اس بات کو لکھا ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد ہی آپ ابن عساکر کے نام سے معروف ہیں۔ لیکن اس سے بھی بڑی حیران کن بات یہ ہے کہ بڑے بڑے مؤرخین نے حیرت و استعجاب کا اظہار فرمایا ہے کہ آپ ابن عساکر کیوں، کون تھا آپ کے خاندان میں عساکر کا نام سے؟ یعنی میں آپ کو عام مؤرخ کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو دنیا کا ایک عظیم مؤرخ، میں علامہ الذهبی کی بات کر رہا ہوں۔ علامہ ابو عبداللہ الذهبی رحمہ اللہ، ان کی کتاب سیر و اعلام النبلاء میں دونوں کی زندگی لکھی، ان کی بھی، یعنی علی بن الحسن ابن حبۃ اللہ جو ابن عساکر کے نام سے اصل ابن عساکر، اور ان کے فرزند القاسم، اور اسی بیس پر آپ کی کنیت تھی ابو القاسم ابن عساکر، تو القاسم، دونوں کی انہوں نے ترجمہ حیات لکھی ہے سیر و اعلام النبلاء میں۔ اور امام ذهبی رحمہ اللہ نے لکھا کہ ما علمت احدا اسمہ عساکر، یعنی ما علمت احدا من اجدادہ اسمہ عساکر، مجھے ان کے پورے خانوادے میں، اوپر ان کے اجداد میں کوئی بھی عساکر نام کا کوئی ہو مجھے نہیں معلوم ہے۔ ولا ادری من لقب به منهم، ان کے خاندان میں کوئی عساکر کے کوئی لقب سے ملقب بھی ہو یہ بھی مجھے نہیں معلوم ہے، لیکن یہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ ابن عساکر کیوں کر ہیں۔ دونوں کے ترجمہ حیات میں انہوں نے لکھا ہے کہ حیران کن بات ہے۔ بہرحال آج جو تاریخی دنیا میں، علمی دنیا میں ابن عساکر کے نام سے ہی جانے جاتے ہیں، اپنے اصل نام سے وہ نہیں جانے جاتے، ابن عساکر کے ہی نام سے جانے جاتے ہیں۔ ابن عساکر رحمہ اللہ نے جو کتابیں لکھی ہیں، چھوٹی موٹی کئی کتابیں انہوں نے لکھی، تبیین الکذب، کیا ہے نام میں بھول رہا ہوں، میں جو اشعری عقیدے سے متعلق آپ کی کتاب ہے، میں کافی مرتبہ منگوایا اس کو، نام تلفظ جو ہے زبان پہ نہیں آ رہا اس کا، بڑی شہرت یافتہ کتاب ہے ان کی۔ لیکن تاریخ و دمشق جو ان کی کتاب ہے، جو 80 جلدوں میں عمرو ابن غرامہ العمروی کی تحقیق سے چھپی ہے دارالفکر سے، ہو بہو وہی کتاب المکتبۃ الشاملہ میں موجود ہے، جو علمی دنیا میں ایک محقق نسخہ مانا جاتا ہے۔ تو وہ جو کتاب ہے تاریخ دمشق، آپ نے بہت ہی بڑی کتاب لکھی، دمشق کی پوری تاریخ، ملک شام، فلسطین، قدیم زمانے کا جو شام تھا اس کی انہوں نے تاریخ لکھی، آج کا جغرافیہ اعتبار سے شام کی تاریخ نہ دیکھے گا آپ، اس زمانے کے اعتبار سے، اور اس میں ملک شام میں، یعنی جو فضلاء تھے، جو علماء تھے، جو حکمران تھے، جو امراء تھے، جو گورنر تھے، جو شعراء تھے، جو نحات تھے، جو قاضی لوگ تھے، حتیٰ کہ کسی کا وہاں سے گزر ہوا، سب کو سمیٹا ہے آپ نے، سب کو لکھا ہے آپ نے۔ تو اس میں جو انبیاء رہے ہیں کسی زمانے میں، اس علاقے میں آئے گئے ہیں، تو ان کا بھی ذکر انہوں نے کیا ہے، اور اس کتاب کی ترتیب کو انہوں نے حروف الحجا کا خیال رکھا ہے، الف با تا سے، اس طرح سے ابجد الف با تا سے اعتبار سے ابجد حوض نے۔ تو اس میں انہوں نے دال میں جائیں گے آپ، تو اس میں داؤد علیہ السلام کا قصہ بھی کافی تفصیل کے ساتھ انہوں نے لکھا ہے۔ اس کتاب میں انہوں نے یہ بات صاف کر دی ہے مقدمے میں کہ اس کتاب کو میں نے حروف الحجا کا میں نے خیال رکھا ہے الف با تا کے اعتبار سے، اس میں ایسا نہیں ہے کہ پہلے کون لوگ ہوں گے، بعد میں کون، ایسا نہیں ہو۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی حرف میں ایک کذاب راوی ہوگا، اس کے بعد ایک نبی کا نام آیا ہوگا، ایسا ہو سکتا ہے، مطلب حروف الحجا کا انہوں نے خیال رکھا ہے۔ تو داؤد علیہ السلام کا انہوں نے جو قصہ لکھا ہے، اس میں اپنی سند سے اس واقعے کو انہوں نے بیان کیا ہے۔ اس سند میں ایک راوی ہیں اسحاق ابن بشر، ان کا نام ہے، ابن کثیر نے رحمہ اللہ ان کا نام لکھ کر کے لکھا کہ فیہ کلام، اتنی بات انہوں نے لکھی ہے۔ تاریخ بغداد جو ہمارے پاس ہے، دار الغرب الاسلامی کی تونس سے جو چھپی ہے، تونس سے، جو بشار عواد کی تحقیق سے حفظہ اللہ، اس میں جلد نمبر 7 میں بشر ابن اسحاق ابن بشر کا ترجمہ حیات مفصل ہے۔ وہ ضعیف ہیں تو ضعف کا پہلو کیا ہے انہوں نے بہت اچھے سے لکھا ہے، آپ اس کی طرف مراجعہ کریں۔ تو بہرحال یہ ایک علت ہے اس سند کے اندر۔ دوسری جو علت ہے وہ یہ ہے کہ اس واقعے کو بیان کرنے والے وہب ابن منبہ ہیں، جو حمام ابن منبہ کے بھائی ہیں، 116-117 یا 113 ہجری کے آس پاس میں ان کا انتقال ہوا ہے، اوسط تابعین میں سے ہیں، یمنی جو اصل میں فارس کے رہنے والے تھے، وہ
کتب الستہ کے سبھی روات میں سے ہیں سوائے ابن ماجہ کے. ابن ماجہ نے التفسیر میں ان کا ذکر کیا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ تابعی ہیں اور انہوں نے داؤد علیہ السلام کا قصہ بیان کیا. یہ ایک اخباری تھے, مطلب پچھلی جو کتابیں ہیں اس پر ان کو بڑی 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 بہت بہت دسترس تھا, ان کو بہت عبور تھا ان کو, تو اسی کے ذمے انہوں نے یہ واقعہ پیش کیا ہے. کسی صحابی سے سن کر کے نہیں, یہ جو ہے پچھلی آسمانی کتابوں کو پڑھا کرتے تھے پہلے. یہ بہرحال تو وہ ابن منبر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہوا یہ کہ داؤد علیہ السلام کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب بادشاہت عطا فرمائی, آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور جو بہت عبادت کرتے تھے, مساکین پر بہت رحمت سے پیش آتے تھے, لیکن آپ ہر دن کوئی دن ناغہ نہیں کرتے تھے الا یہ کہ کچھ ایام, ورنہ آپ عادتاً راتوں میں نکلا کرتے تھے اور جو بھی سامنا ان کا کرتا, یخرج متنکراً لا یعرف, یعنی اجنبی بن کر کے نکلتے تھے راتوں میں اور لوگوں سے پوچھتے تھے کہ بھائی جو داؤد جو بادشاہ ہیں کیسے ہیں وہ آپ کی نظر میں, اور رائے لیا کرتے تھے لوگوں کی. وہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک ملک کو, ایک فرشتے کو جو ہے انسانی شکل میں بھیجا, وہ ان کا سامنا ہوا تو انہوں نے کہا کہ جو داؤد بادشاہ ہیں وہ کیسے ہیں آپ کی نظر میں. کہا کہ جو ہے وہ بہت ہی اچھے انسان ہیں, بہت ہی اچھے انسان ہے. کیا کہ خیر الناس ہوا خیر الناس لنفسی ہی ولی امتی ہی, اپنے آپ کے لیے بھی, اپنے نفس کے لیے بھی, پوری امت کے لیے بھی وہ بہت اچھے آدمی ہیں. لیکن کہا کہ الا ان فیہ خصلتن لو لم تکن لکانا کاملن, لیکن ایک خصلت ہے ان میں, اگر وہ نہ ہوتی تو لکانا کاملن, وہ بہت ہی کامل انسان ہوتے. وہ اچھا کہا کہ وہ کیا ہے وہ, کہا کہ بات ایسی ہے کہ یاکل ویطعم عیالہ من مال المسلمین, وہ بیت المال سے جو مسلمانوں کا جو مال جو اکٹھا ہے وہ اس سے کھاتے ہیں اور اسی سے اپنے گھر والوں کو بھی کھلاتے ہیں. یہ چیز ان میں نہیں ہونی چاہیے. داؤد علیہ السلام کو یہ چیز بہت لگی دل کو, آپ اللہ سے دعا کہ اے اللہ مجھے کوئی ہنر سکھا کہ میں کما کر کے کھاؤں, میں اپنے ہاتھ کی کمائی کھاؤں. تو اللہ نے کہا کہ ان عمل سابغات وقدر فی السرد, یعنی وہ النا لہ الحدید ان عمل سابغات, اس واقعے کو درج انہوں نے کیا ہے, واللہ اعلم. بہرحال اس روایت میں کلام ضرور ہے, لیکن آپ اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے اس تعلق سے. تو حدیث رسول صحیح بخاری کی ایک حدیث آتی ہے کتاب البیوع میں صحیح بخاری کی, امام بخاری نے باب قائم کیا ہے, باب کسب الرجل وعمله بيده, آپ نے جو ہے باب قائم کیا ہے. ایک راوی ہیں عبد الواحد ابن ایک راوی ہیں جن کا نام ہے علا ابن عبد الرحمن, وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, عبد الرحمن ابن یعقوب الجوہنی. وہ معروف راوی ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے تلمیذ ہیں, بلکہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے تلامذہ کے جو طبقات بنتے ہیں اس میں سے تیسرے طبقے کے ہیں, تیسرے درجے کے طالب علم ہیں, جیسا کہ علی بن المدینی نے کہا رحمہ اللہ. صرف صحیح بخاری میں ان کی روایت ملتی ہے, صرف صحیح بخاری میں, اور کہیں ان کی روایت نہیں ہے. تو یہ جو ہیں عبد الرحمن ابن یعقوب الجوہنی رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ آپ صحابی رسول مقدام ابن مہدی کرب رضی اللہ عنہ, معروف صحابی رسول ہیں, تقریباً 80 پر 7 ہجری میں ان کا انتقال ہوا, 91 سال ان کی عمر ہو گئی تھی, مقدام ابن مہدی کرب رضی اللہ عنہ. وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو بھی شخص ہے, یعنی جو بھی شخص ہے وہ اس کی بہترین جو کمائی ہوتی ہے, بہترین اس کی جو کمائی ہوتی ہے وہ کمائی ہے جو اس کے ہاتھ سے محنت کر کے کماتا ہو, یعنی محنت کر کے وہ کھاتا ہو, اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتا ہو. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ ادنا نبی اللہ داؤد کان یاکل من عمل یدہ, داؤد علیہ السلام اپنی محنت کر کے, اپنے ہاتھ سے محنت کر کے کما کر کے کھایا کرتے تھے. یہ خود ان کی فضیلت کے لیے کافی ہے جو رسول اللہ نے کہا علیہ الصلاۃ والسلام, اس واقعے کو چھوڑ کر کے جو تاریخ دمشق میں ہے. بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں, اس آیت کریمہ سے متعلق بقیہ جو باتیں ہیں وہ آنے والی نشست میں رکھوں گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمارے حسنات میں سے شمار فرمائیں, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین اور مشاہدین و ناظرین اور ہمارے اہل خانہ کے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.